السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم، فبأيهم اقتديتم اهتديتم، أو كما قال سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. انتہائی قابل سر احترام سامعین، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور میری اسلامی ماؤں بہنوں بیٹیوں، میرے لیے بڑی ہی مسرت اور خوشی کا یہ لمحہ ہے کہ میں اس روم میں بیٹھ کر پوری دنیا میں اپنے ہم فکر، اگر کوئی میرے عقیدے اور نظریے سے ہٹ کر بھی کوئی شخص میری گفتگو سن رہا ہے، تو مجھے اور بھی زیادہ اس بات کی خوشی ہے، کیونکہ ہم دلیل کے ساتھ گفتگو کرنے پر یقین رکھتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں دلیل سے تیز تلوار کوئی نہیں ہے، دلیل سے زیادہ مؤثر ہتھیار کوئی نہیں ہے. آپ کسی کو جبرن اپنے موقف پہ نہیں لا سکتے، مگر دلیل ایسی چیز ہے کہ جو ضدی، حق دھرم اور دشمن بڑے سے بڑے مخالف کو بھی قائل کر دیتی ہے اور آپ کا گرویدہ بنا سکتی ہے. آج میری گفتگو کا عنوان مقام اصحاب رسول رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ہے. انشاءاللہ العزیز سامعین کے لیے میری آج کی گفتگو ایک یادگار گفتگو ہوگی، اور میں کوشش کروں گا کہ میں اپنی کوئی بات بھی قرآن کریم سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے ہٹ کر کسی اور حوالے سے پیش نہ کروں. ہاں، کہیں کہیں علماء امت کے فتاوی جات، ان کے اقوال جو قرآن و سنت کی روشنی ہی میں ہوتے ہیں، وہ میں ضرور کوٹ کروں گا. اور میں اس وقت ایک طویل غیر ملکی سفر سے واپس آیا ہوں، تو میں زیادہ بات کو لمبا بھی نہیں کروں گا. انشاءاللہ زندگی رہی تو دوسری قسط کے طور پر پھر کسی وقت حاضری ہوگی. مسلسل سفر کی وجہ سے مجھے تھکاوٹ بھی ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے بارے میں قرآن و حدیث سے ان کا تعارف کرانے سے پہلے میں ضروری سمجھتا ہوں کہ صحابی رسول کی تعریف کروں کہ کس کو کہتے ہیں. صحابی اس شخص کو کہتے ہیں جس نے ایمان کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہو، آپ کی صحبت کے فیض سے وہ فیض یاب ہوا ہو. جس شخص نے ایمان کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا، آپ کی صحبت میں ایک لمحہ بھی اسے میسر آ گیا. دنیا بھر کے مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ اس مرتبہ اور مقام تک پہنچ گیا کہ اب ساری دنیا کے غوث، قطب ابدال، ولی، ذاکر، عابد، زاہد مل کر بھی اس صحابی رسول کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. یہ ہے مقام صحابیت. اور دو درجے ایسے ہیں، یا یہ سمجھ لیجیے دو دنیا میں ترقیاں ایسی ہیں کہ جو وحدی ہیں، عطائی ہیں، قصدی نہیں ہیں. اس کو آپ یوں سمجھیے کہ ایک بچہ ہے، وہ بڑا ہوتا ہے، اسکول میں جاتا ہے، اے بی سی پڑھتا ہے، الف با پڑھتا ہے، عالم بنتا ہے، ڈاکٹر بنتا ہے. یہ وہ ترقی ہوتی ہے، اور یہ کوشش اور محنت پر ہے. کوئی آدمی بہت بڑا سائنسدان تھا تو آج اس سے بڑا سائنسدان پیدا ہو جائے گا، ڈاکٹر کوئی بہت بڑا ہے اس سے بڑا ڈاکٹر پیدا ہو جائے گا.
تو اس یہ میدان ایسا ہے کہ جو محنت جتنی زیادہ کرتا ہے وہ اتنا زیادہ آگے جاتا ہے. تو اس میدان میں ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ وہ محنت کے ساتھ کوشش کے ساتھ اتنے قدم آگے بڑھا لے کہ دوسرے آدمی کے اوپر تنقید کر سکتا ہے, اس کی تحقیق کو غلط ثابت کر سکتا ہے, اس کی بنائی ہوئی تھیوری کو توڑ سکتا ہے, اس کے اصولوں کو جو ہے وہ دنیا کے سامنے غلط ثابت کر سکتا ہے. لیکن ایک ترقی وہ ہے جو اوپر سے نیچے کو ہوتی ہے, یہ وحدی ترقی کہلاتی ہے, یہ عطائی ترقی ہوتی ہے جو محنت اور مشقت سے حاصل نہیں ہوتی, بلکہ یہ وہ ہے این سعادت بزور بازو نیس تا نہ بخشد خدا بخشندہ, یہ عطائے ربانی سے ہوتی ہے. پہلی ترقی نبوت والی ہے. نبوت تسبیح نہیں ہے کہ آدمی محنت کرے, تسبیحات کرے, ذکر کرے, اذکار کرے اور نبی بن جائے. جس کو اللہ تعالی چاہے اس کو نبوت کے منصب پر فائز کر دے اور جسے چاہے اس کو رسالت اور اس کو پیغمبری کا عہدہ نصیب فرما دے. کوئی شخص اپنی محنت سے نہ نبی بن سکتا ہے, نہ پیغمبر بن سکتا ہے, نہ رسول بن سکتا ہے. جس طرح نبوت کا درجہ عطائی درجہ ہے, کوئی اپنی محنت سے نبی رسول نہیں بن سکتا. اسی طرح صحابیت کا مقام بھی عطائی اور وحدی مقام ہے. کوئی شخص اپنی محنت اور کوشش سے کوئی صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا اور صحابی نہیں بن سکتا. آج دنیا میں ثانی ابو حنیفہ پیدا ہو سکتا ہے, آج دنیا میں امام بخاری سے بڑا کوئی حافظ حدیث پیدا ہو سکتا ہے, آج دنیا میں کوئی بڑے سے بڑا فقیر پیدا ہو سکتا ہے, مگر ساری دنیا مل کر چاہے کہ آج کوئی بلال کے ہم مرتبہ پیدا کر دے. کسی ماں کے اندر کوئی ماں دنیا میں اب ایسی ہے ہی نہیں ہے جو حضرت بلال یا کسی چھوٹے سے چھوٹے صحابی کے مقابلے میں کوئی بیٹا جن سکے. صحابی رسول جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت حاصل ہوئی ایمان کی حالت میں, یہ کیا اتفاقی طور پر حادثاتی طور پر یہ لوگ صحابہ بن گئے تھے؟ ہرگز نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, ان اللہ اختارنی واختارنی اصحابی, اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات سے جس طرح میرا انتخاب کیا, مجھے امام الانبیاء والمرسلین, خاتم النبیین, امام الاولین والآخرین, رحمت للعالمین کے طور پر جس طرح اللہ نے مجھے چنا اور ختم نبوت کا تاج میرے سر پہ رکھا, اسی طرح اللہ نے میرے لیے میرے صحابہ کو بھی چنا ہے. حدیث کے الفاظ پہ غور کیجئے, صحابہ کو اللہ نے چنا ہے حضور کے لیے, تو صحابہ اللہ کا انتخاب ہیں. ایک انتخاب ہمارے یہاں ہوتا ہے, جیسے آپ جانتے ہیں مجھے بھی لوگوں نے منتخب کیا, میں نے ہوں الحمدللہ. کوئی ایم پی اے منتخب ہوتا ہے, کوئی اسی طرح منتخب ہوتا ہے, کونسلر منتخب ہوتا ہے, کوئی ناظم منتخب ہوتا ہے. یہ عوام کا انتخاب ہے, لوگ چنتے ہیں. لیکن لوگوں کے چناؤ میں غلطی ہو سکتی ہے اور ہوتی رہتی ہے. آج لوگ ایک کو ووٹ دے رہے ہیں, کل دوسری پارٹی کو ووٹ دے رہے ہیں, آج ایک امیدوار کو ووٹ دے رہے ہیں, کل دوسرے کو دے رہے ہیں. جس کو ووٹ دیتے ہیں بعد میں لوگ اس کو گالیاں دیتے ہیں. اب کوئی آدمی پوچھے, کل تو تم جناب اس کے بینر لکھوا رہے تھے, کل اس کے لیے ووٹ مانگ رہے تھے, اس کے سپورٹر تھے, اس کی تعریف میں زمین آسمان کے کلابے ملا رہے تھے, آج جب وہ ممبر قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی یا ناظم بن گیا ہے تو آپ اس کو گالی کو دیتے ہو؟ تو کہتے جی وہ بڑا زمین فروش نکلا, وہ بڑا بےمان نکلا, اس نے ہمارے ووٹ کو بیچ دیا. تو بھائی آپ نے ایسے آدمی کے ساتھ کیوں دیا؟ کہتے جی ہم اعلان الغیب نہیں تھے, ہمیں نہیں پتا تھا یہ من کا اتنا کھوٹا ہے, ہمیں نہیں پتا تھا یہ اتنا بزدل ہے. تو انسانوں کے انتخاب میں غلطی ہو سکتی ہے, لیکن کیا بحثیت مسلمان ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ خدا سے غلطی ہو سکتی ہے؟ ہر چیز نہیں. صحابہ خدا کا انتخاب ہے, خدا سے غلطی نہیں ہو سکتی. یہی وجہ ہے کہ اب کرام کے دشمنوں کو دل آخر یہ عقیدہ رکھنا پڑا کہ اللہ سے غلطی ہو جاتی ہے. پڑھیے ان کی کتاب اصول کافی مت کو, باب البدا, یہ عقیدہ بارے میں رکھتے ہیں. کیا مطلب؟ کہ اللہ کو غلطی ہو جاتی ہے, اللہ سے غلطی ہو جاتی ہے, خدا بھول جاتا ہے اور خدا کو اپنے فیصلے بدلنے پڑتے ہیں. جن کے خدا بھول جاتا ہے, جن کا عقیدہ اپنے خدا کے بارے میں ایسا ہے, وہ کچھ کہہ رہے تو ان کی بات کا کوئی اثر نہیں ہے, ان کی بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے. جیسے وہ خدا کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں, جیسے ان کا خدا ہوگا ویسے یہ ہوں گے. ہمارا خدا نہ بھولنے والا ہے, ہمارا خدا نہ پچھتانے والا ہے, ہمارے خدا کے نہ فیصلے بدلتے ہیں. لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کے فیصلے نہیں بدلتے. اور جس قوم کا خدا ہی بھولنے لگ جائے پھر اس قوم کا اللہ ہی حافظ ہے.
پھر اللہ بھی حافظ کیا ہے، اللہ تو خود ان کے نزدیک بول رہا ہے. تو بہرحال صحابہ کرام اللہ کا انتخاب ہیں. اللہ کون؟ عالم الغیب والشہادہ. اللہ کون؟ ساری کائنات کو پیدا کرنے والا، انسانوں کی رمزوں سے واقف، ان کی فطرت سے واقف. اس اللہ نے چن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی دیے ہیں. کس کے لیے؟ کس لیے؟ اسلام کی شوکت کے لیے، عظمت کے لیے. قرآن پاک فرماتا ہے والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. اللہ نے ہدایت اور دین حق دے کر اپنے نبی کو دنیا میں اس لیے بھیجا ہے تاکہ وہ اسلام کو پوری دنیا پر غالب کر دیں. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغلبہ اسلام کے لیے آئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جانسار اور ساتھی کس لیے دیے؟ ایسے جانسار اور ساتھی دیے جو غلبہ اسلام کے اس خواب کی تعبیر پوری کر سکیں، جو غلبہ اسلام کے اس مشن کی تکمیل کر سکیں، جو دنیا میں واقعی اسلام کو غالب کر دیں. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کے انتخاب پر قربان جائیے. اللہ نے جن لوگوں کو منتخب کر کے رسول اللہ کی صحبت میں کا شرف عطا کیا، پھر انہوں نے واقعتاً اپنے کردار سے، اپنی قربانیوں سے اور اپنی جد و جہد سے ثابت کر دیا کہ وہ اس قابل تھے. اور دنیا نے دیکھا کہ چند سالوں کے اندر اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے تشریف لے گئے. ابھی 50 سال کا عرصہ بھی نہیں گزرا تھا، 64,63,000 مربع میل پر اسلام کے جھنڈے لہرا چکے تھے اور اسلام کا چار دانگ عالم میں علم بلند ہو چکا تھا. جس مقصد کے لیے صحابہ کا انتخاب کیا گیا تھا، الحمدللہ وہ مقصد تکمیل، وہ مقصد پورا ہو رہا تھا. اور صحابہ جس مقصد کے لیے لائے گئے تھے، انہوں نے اس مقصد کو کما حقہ ادا کر دیا اور پورا کر دیا. اب آئیے قرآن کریم کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے جن کو چنا، کیا ان میں یہ اہلیت تھی؟ کیا وہ اس کے حقدار تھے؟ خود قرآن کہتا ہے، سورہ فتح ہے، پڑھیے سورہ فتح کو. فرمایا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. یہ صحابہ وہ لوگ ہیں، اللہ فرماتے ہیں میں نے تقوی ان کے ساتھ لازم کر دیا ہے، میں نے تقوی ان کے ساتھ لازم کر دیا ہے. اس طرح صحابہ کے ساتھ تقوی لازم ہو گیا جس طرح اللہ سورج کے ساتھ روشنی لازم کر دی ہے، اللہ نے پھول کے ساتھ خوشبو لازم کر دی ہے، آگ کے ساتھ گرمی لازم کر دی ہے، برف کے ساتھ ٹھنڈک لازم کر دی ہے. جس خدا نے آگ سے گرمی، برف سے ٹھنڈک، پھول سے خوشبو، سورج سے روشنی کو لازم کر دیا، اسی خدا نے صحابہ کے ساتھ تقویٰ کو لازم کر دیا. اور اللہ فرماتے ہیں وَقَانُوا أَحَقَّ بِهَا، ساری کائنات میں سے سب سے زیادہ صحابہ ہی اس بات کے حقدار تھے. احقہ کمایا سب سے زیادہ حقدار. وَأَهْلَهَا، یہ سب سے زیادہ اہل تھے اس بات کے کہ تقویٰ ان کے ساتھ لازم کر دیا جائے. جس طرح پھول سے خوشبو جدا کوئی نہیں کر سکتا، سورج سے روشنی جدا کوئی نہیں کر سکتا، صحابہ سے تقویٰ جدا کوئی نہیں کر سکتا. بلکہ فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، یہ تو وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کا اللہ نے امتحان لیا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے، یہ کس مقصد کے لیے رسول اللہ کے قریب آئے ہیں، یہ ایمان جو قبول کر رہے ہیں ان کا مقصد کیا ہے، یہ یہاں آنے کا غرض و غایت کیا ہے. اللہ جانتے تھے کہ ایسے ایسے بدبخت لوگ پیدا ہوں گے جو دنیا 1400 سال کے بعد یہ کہیں گے، جیسا کہ ایران کے خمینی نے کہا اپنی کتاب کشف اسرار میں، وہ لکھتا ہے، کہتا ہے سال ہا در تم ریاست و حکومت خود رابط پیغمبر چسپانند. کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سال ہا سال تک رسول اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو چپکایا ہوا تھا تاکہ اقتدار اور حکومت حاصل کریں. اللہ نے 1400 سال پہلے ان لعینوں کا جواب دے دیا کہ یہ بات صحابہ کی نیتوں پر حملے کرنے والے آئیں گے. اللہ فرماتے ہیں تم کیا کہتے ہو، ان کے دلوں کا تو امتحان میں لے چکا ہوں. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، میں ان کے دلوں کو دیکھ رہا ہوں کہ یہ کس مقصد کے لیے آئے ہیں. اللہ پھر تو بتا کہ کس مقصد کے لیے آئے، ان کے دلوں میں کیا تھا. فرمایا اولئک هم المتقون، یہ تو سارے متقی ہیں. والزمهم کلمۃ التقوی، تقوی ان کے ساتھ لازم ہو چکا ہے. اولئک هم المهتدون، یہ سب ہدایت یافتہ ہیں. اولئک هم المفلحون، یہ کامیاب ہونے والے ہیں. اولئک هم الراشدون، یہ رشد و ہدایت کے منارے ہیں. اولئک هم الفائزون، یہ فوز و فلاح پانے والے ہیں. اولئک حزب اللہ، یہ اللہ کا لشکر ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، یہ پکے مومن ہیں. ہاں جی، یہ قرآن کی آیات پڑھ رہا ہوں، یہ قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں صحابہ اکرام کے بارے میں. قرآن کہتا ہے ہدایت یافتہ ہیں، رشد و ہدایت کے منارے ہیں، پکے مومن ہیں، متقی ہیں، خدا کا لشکر ہیں، رشد و ہدایت کے منارے ہیں. اسی پر بس نہیں، پڑھیے قرآن کو. قرآن کہتا ہے لیکن اللہ حبب الیکم الایمان،
اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، خدا نے ایمان کو تمہارا محبوب بنا دیا ہے، وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، ایمان کو تمہارے دلوں میں سجا دیا ہے۔ مولانا حق نواز جھنگوی شہید رحمت اللہ علیہ امیر عظیمت اس آیت کا ترجمہ اپنی جھنگوی زبان میں فرمایا کرتے تھے اللہ نے ایمان نو گرانے پا کے، اللہ ایمان نو بندے لا کے صحابہ دے دل چ اتار چھڈیا۔ اور میں اس آیت کا ترجمہ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ کہ اللہ نے ایمان کو مزین کر کے تمہارے دلوں میں اتارا، میں اس کا ترجمہ اپنے ذوق میں یوں کیا کرتا ہوں، اللہ نے ایمان کا میک اپ کر کے، اللہ نے ایمان کو سجا کر چمکا کر، اللہ نے ایمان کی آنکھوں میں کجلا ڈال کر، اللہ نے ایمان کے ہونٹوں پہ سرخی لگا کر صحابہ کے دلوں میں اتار دیا۔ صحابہ کے دلوں میں ایمان اتر گیا تو قرآن کہتے پھر کیا ہوا، وَقَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرُ، کفر بھاگ گیا، والعصیان، عصیان کا احساس بھی ختم ہو گیا، وَقَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرُ بھاگ گیا، والعصیان اور نافرمانی کے احساس بھی ختم ہو گئے۔ یہ وہ صحابہ ہیں، ایمان محبوب ہو چکا ہے، سجا کر ایمان صحابہ کے دلوں میں اتار دیا گیا ہے، کفر فسق عصیان بھگا دیا گیا ہے، دل پاک صاف ہو چکے ہیں، اولئک هم الراشدون، اللہ فرماتے ہیں یہی تو ہیں رشد و ہدایت کے مینارے جن کی روشنی میں صراط مستقیم پر چلنے والے اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ ہیں وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین۔ علماء کرام نے قرآن کی 750 آیات جمع کی ہیں جن میں صحابہ کے مقام کو بیان کیا گیا، 750 آیات۔ ایک آیت قرآنی کے لفظی معنی کا منکر بھی کافر ہوتا ہے، ایک آیت قرآن میں کریم سے جو چیز واضح ہو رہی ہے اس کا انکار کرنے کا آلہ کافر ہوتا ہے، جو 750 آیتوں کا منکر ہو وہ 750 گنا بڑا کافر ہوگا۔ اب کس انداز میں صحابہ کرام کے مقام کو اور ان کے شان کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے، فرماتا ہے لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ، اللہ ان مومنوں سے راضی ہو گیا جو مومن درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے۔ یہ کون مومن ہیں؟ یہ 1400 وہ جانصار ہیں جو بیعت رضوان میں حدیبیہ کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے اس طرح دوڑ رہے تھے جس طرح پروانے شمع پر ٹوٹ ٹوٹ کر گرتے ہیں۔ اور بیعت کس بات کی ہو رہی تھی؟ حلوہ کھانے کی بیعت نہیں ہو رہی تھی، بیعت کس بات کی ہو رہی تھی؟ کوئی عہدے اور منصب کی بیعت نہیں ہو رہی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لے رہے تھے، آؤ میرے ہاتھ پہ بیعت کرو، ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے۔ جی ہاں، عثمان غنی کے خون کا بدلہ لیں گے، یہ ہے قیمت صحابہ کرام کی، یہ ہے قیمت حضرت عثمان کی۔ کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر پہنچی کہ ان عثمان قد قتل، عثمان شہید کر دیے گئے، پیغمبر نے فرمایا عثمان کے خون کا بدلہ لینا مجھ پر فرض ہے، آؤ میرے ہاتھ پہ بیعت کرو، ہم عثمان کے خون کا بدلہ لے کر جائیں گے، یا میں جان دے دوں گا، اپنے ساتھیوں کو قربان کر دوں گا، یا میں عثمان کے قاتلوں کو واصل جہنم کر کے چھوڑوں گا۔ اور فرمایا جس نے جانا چلا جائے، جو بیعت کرنا چاہتا بیعت کرے۔ یہ جانوں کی بازی لگا رہے تھے، یہ جان قربان کرنے کا عزم کر رہے تھے۔ کسی نے نہیں کہا یا رسول اللہ میں تو گھر سے احرام باندھ کے نکلا ہوں، عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، چل تیاری ہم نے کی نہیں ہے، میں نے تو گھر میں بتایا نہیں ہے کہ ہم جہاد پر جا رہے ہیں، میرے بچوں کا کیا بنے گا، میری بیوی کو کیا بنے گا، میرے رشتہ داروں کا کیا بنے گا۔ سب نے آگے بڑھ کر بیعت کی، اور اتنی زبردست بیعت کی کہ دلوں میں اتنی اللہ کی رضا اور خوشنودی اور اتنا خلوص تھا دلوں میں، اللہ فرماتے ہیں میں ان پہ راضی ہو گیا۔ نہیں، اتنا ہی نہیں فرمایا، فرمایا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، جن لوگوں کی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے تو در حقیقت خدا کے ہاتھ پر بیعت کی۔ اور آگے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان سب کے ہاتھوں کے اوپر ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آئیے ذرا چشمے تصور میں دیکھیں کہ نیچے ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اس کے اوپر ہاتھ 1400 صحابہ کرام کا ہے، اور اس کے اوپر ہاتھ خدا کا ہاتھ ہے۔ صحابہ تو وہ مقدس لوگ ہیں جن کے ہاتھ خدا کے ہاتھ میں اور رسول اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ اب مجھے بتلاؤ، جن کے ہاتھ خدا کے ہاتھ میں یا مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہو، ہے شیطان کی جرت یا کسی کی جرت جو اس سے ہاتھ چھڑا سکے؟ بچہ ضد کرتا ہے، میں حج پر گیا تو میں وہاں ساتھیوں کو بتایا کرتا، میں نے کہا بچہ ہے، وہ کہتے ہیں میں نے حج پہ جانا ہے، یا کسی اجتماع پہ جانا ہے، یا بازار میں جانا ہے، تو ماں کہتی ہے بیٹے راستہ بھول جاؤ گے اور پھر پریشانی ہوگی گھر، اور وہاں رش ہے، بھیڑ ہے، کچھ لے جاؤ گے۔ تو وہ کہتا ہے میں ابو کی انگلی پکڑ لوں گا، تو ماں کہتی ہے بیٹے تم کمزور، انگلی چھوٹ جائے گی۔ تو وہ کہتا ہے نہیں، پھر میرا ابو میرا ہاتھ پکڑ لیں۔ تو اب وہ باپ بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر اس کو کسی حج کے اجتماع میں، حج میں لے جاتا ہے، یا اجتماع میں لے جاتا ہے، یا بازار میں لے جاتا ہے۔ شام کو بچہ واپس آتا ہے،
ماں پوچھتی ہاں بھی گئے تھے کتنی بھیڑ تھی؟ ہمیں بہت گیدرنگ تھی، بڑا رش تھا، بڑا اجتماع تھا، کہ تم راستہ نہیں بھولے، تم گم نہیں ہوئے؟ تو بچہ کہتا ہے میں کیسے گم ہو سکتا ہوں، میرا ہاتھ تو باپ نے پکڑا ہوا تھا، جب باپ کے ہاتھ میں میرا ہاتھ ہے تو میں گم ہو سکتا ہوں؟ اور جس کا ہاتھ باپ کے ہاتھ میں ہو، جب وہ گم نہیں ہو سکتا، وہ راستہ بھول نہیں ہو سکتا، جن کے ہاتھ خدا کے ہاتھ میں اور مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہیں، وہ کیسے ہدایت کے راستے چھوڑ سکتے ہیں؟ وہ کیسے شاہراہ اسلام سے دور ہٹ سکتے ہیں؟ جھوٹے لوگ اور کافر لوگ ہی ہوتے ہیں جو صحابہ کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ اتد الناس بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلاح، کہ حضور دنیا سے تشریف لے گئے تو سارے صحابہ مرتد ہو گئے. یہ کہنے والوں تم مرتد ہو سکتے ہو. کن کو کہہ رہے ہو مرتد ہو گئے؟ جنہوں نے رسول اللہ کے ہاتھ سے بیعت کی، جن کے ہاتھ خدا اور رسول کے ہاتھ میں ہیں وہ مرتد ہو گئے، جن کو اللہ نے منتخب کیا تھا اسلام کی سربلندی کے لیے، جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. یہ انصاروں کے مہاجر ہوں، خدا ان پہ راضی ہو چکا ہے. یہاں الفاظ پہ غور کیجیے، اللہ راضی ہو چکا ہے، یہ نہیں کہا کہ راضی ہوگا، راضی ہو چکا ہے، وہ خدا سے راضی ہوئے ہو چکے ہیں. وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ، اللہ نے جنت ان کے لیے تیار کر دی ہے. دوسرے لفظوں میں یہ کہو، اللہ نے صحابہ کے نام جنت رجسٹری کر دی ہے، صحابہ کے نام جنت اللہ نے الاٹ کر دی ہے، جنت ان کے نام الاٹ ہو چکی، خدا ان پہ راضی ہو چکا. تو اب کہتے تھے نہیں جناب، وہ تو شاعر اسلام سے ہٹ گئے تھے، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ کل یہ اسلام چھوڑ جائیں گے، لہٰذا میں ان کے لیے جنت تیار نہ کروں، ابھی سے جنت کے اعلان نہ کر دوں، ابھی سے جنت کا اعلان نہ کروں. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن کھول کھول کر بیان کرتا ہے کہ ان کا مقام کیا ہے. یدعون ربہم بالغداۃ والعشی یریدون وجہہ، یہ تو صبح شام اپنے رب کو پکارتے ہیں. مقصود کیا ہے؟ کہ خدا راضی ہو جائے، خدا کی خوشنودی نصیب ہو جائے. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، خدا کے فضل اور اس کی رضا کے طلبگار ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں. مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل، ابھی صحابہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، ان کی مثالیں تورات میں موجود تھیں، ان کی مثالیں انجیل میں موجود ہیں. سامعین محترم، میں قرآن پاک کی الحمدللہ آپ کی گاؤں سے یہاں بیٹھے بیٹھے 250 آیات بغیر سانس لیے اللہ کی وجہ سے پڑھ سکتا ہوں، جو صحابہ اکرام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اتاری. دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ ویسے ایمان لائیں جیسے اے صحابہ تم ایمان لائے ہو، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، جیسے تم ایمان لائے ہو، اگر یہ لوگ ویسے ایمان لائیں گے یعنی منافق یا دوسرے لوگ، فَقَدْ اهْتَدَوْا، تب ہوں گے ہدایت یافتہ. وَإِنْ تَوَلَّوْا، اگر صحابہ سے منہ پھیریں گے، صحابہ سے اعراض کریں گے، صحابہ کا راستہ چھوڑیں گے، تو کیا ہوگا پھر؟ فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، پھر ذلت، گمراہی، تباہی، بربادی، جہنم ان کا گلا ہے، پھر وہ شارائے ہدایت پر نہیں چل سکتے. ہاں جی، صحابہ کو چھوڑ کر کے اسلام کا ہیرو نہیں بن سکتا، صحابہ کو چھوڑ تو اسلامی انقلاب کا لمبردار نہیں کہلا سکتا. جو بے ایمان دیس میں خمینی نے لکھا، اور جو یہ لکھے تسرار میں خمینی کہ میں اس خدا کو بھی خدا نہیں مانتا جس خدا نے حضرت عثمان جیسے بدکماشوں کو حکومت دی، یہ تو اس خدا کو یہ بھی سوال ہے کہ 12 سال حضرت عثمان نے حکومت کی، تو اس سے پوچھے کہ حکومت تیرے باپ نے دی تھی؟ خدا ہی نے تو دی. اللہ فرماتے ہیں قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء، اللہ ہی حکومت دینے والا، وہی جسے چاہتا ہے حکومت لے لیتا ہے، جسے چاہتا دیتا ہے. تو حضرت عثمان غنی کو حکومت اللہ نے دی، ہمارا تو عقیدہ ہے اللہ نے دی. تو خمینی کہتا ہے میں اس خدا کو بھی خدا نہیں مانتا جس خدا نے عثمان غنی کو حکومت دی. اب اگر جو گالی ہے وہ تو میں نقل بھی نہیں کر سکتا. تو یہ لکھنے والے صحابہ کرام کے بارے میں یہ تو ہو گئے اسلام کے ہیرو. یاد رکھو، مولانا حق نواز شہید نے فرمایا تھا جب تک میری رگوں میں خون ہے، میری جان میں جان ہے، میرا کوئی ساتھی بھی دنیا میں ہے، انشاءاللہ ہم اس جعلی اسلامی انقلاب کے نام پر جو جعل سازی ہو رہی ہے ہم اس کے چہرے سے پردے ہٹائیں گے. مجھے یاد ہے میں آج سے 12 سال پہلے رات کو سوچ سوچ کے کہا کرتا تھا یا اللہ ہمیں تو اتنی طاقت دے، ہمیں اتنے وسائل دے، ہم پوری دنیا میں جائیں. الحمدللہ اب دنیا کا شہر بھی کوئی ملک ہوگا، یورپ ہے، ساؤتھ افریقہ ہے، عرب امارات ہے، انگلینڈ ہے، آسٹریلیا ہے، امریکہ ہے، ہماری آواز بھی پہنچ رہی ہے، عملی طور پر ہمارے دورے بھی ہو رہے ہیں، اور سب جگہ جا کر ہم اس کفر کے چہرے سے پردے ہٹا رہے ہیں کہ جو اپنے آپ کو اسلام کا ہیرو کہے اور اصحاب رسول خلفائے راشدین پر کفر کے فتوے لگائے، وہ کائنات کا بدترین کافر تو ہو سکتا ہے، وہ اسلام کا ہیرو نہیں ہو سکتا. باقی رہی تکلیف جتنی چاہے ان کے پیٹ میں ہوتی رہے، اللہ کے فضل سے نہ کل ڈرتے تھے نہ آج ڈرتے ہیں،
موت و حیات خدا کے قبضے میں، عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں، یہ جیلوں میں ڈلوائیں خدا سمریوں میں پہنچاتا ہے، یہ گولیاں مروائیں اللہ پوری دنیا میں چکر لگواتا ہے، تو یہ میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہم کفر کو اسلام کے نام پر آگے نہیں پھیلنے دیں گے۔ ہم شراب کے اوپر اگر کوئی زمزم کا لیبل لگا کر دنیا کو شراب پلانا چاہتا ہے، جہاں تک ہمارا بس چلے گا انشاءاللہ گھر گھر جا کر ایک ایک آواز دروازے پر دست کر دیں گے۔ ہاں یہ فتنہ ہے، اور فتنے کی حیثیت ایک وبا بھی ہوتی ہے جس پر ایک زہریلی ہوا چلتی ہے، وہ ہزاروں انسانوں کو بیمار کر دیتی ہے، کئی لوگ اس بیماری کے ذریعے سے لقمہ اجل بن جاتے ہیں۔ پھر ڈاکٹر اور طبا کھڑے ہوتے ہیں، گھر گھر جا کر لوگوں کا علاج کراتے ہیں، لوگوں کو علاج کرتے ہیں۔ تو یہ فتنہ ہے، اس فتنے سے مجھے پتہ ہے امت اسلامیہ کو کتنا نقصان ہوا، لیکن انشاءاللہ ہم بھی غافل نہیں ہیں، گھر گھر جا رہے ہیں۔ آج میں سمجھ آؤں، میں جو یہاں بیٹھا ہوا تو کتنے گھروں میں، کتنے ملکوں میں میری آواز سنی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ یہ جتنے وسائل ہیں ان وسائل کے ذریعے سے، اور جب تک میں، اور پھر یاد رکھیں دشمنوں سے کہتا ہوں، ایک بات سمجھو کہ ایک آدم طرف کی آواز خاموش ہو گئی تو پھر کوئی اور بولنے والا نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ تمہیں میرے پیچھے ایسے بولنے والے نظر آئیں گے کہ تم مجھے بھی بھول جاؤ گے، جیسے میں نے بارہویں امام کا آپریشن کیا تو تم مولانا حسن نواز جھنوی تو بھول گئے ہو۔ ایسے ایسے پیچھے اللہ کی مدد سے ہم نے شیر تیار کر رکھے ہیں، جب میدان میں آئیں گے تو پھر کسی گیدڑ کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ میدان میں کھڑا ہو جائے۔ جن کے پاس قرآن و حدیث کے ہتھیار ہوں دنیا کی میں، پھر کس کی طاقت ہے کہ ان کا مقابلہ کر سکے۔ میں نے ابھی تک سامعین محترم تھوڑا سا جذباتی ہو گیا، یہ مسئلہ ہی جذبات کا ہے، یہ مسئلہ میرے ایمان کا ہے۔ اس مسئلے پر ہم نے جانے دیں اور دیتے رہیں گے، اس مسئلے پر ہم نے جیلیں کاٹی کاٹتے رہیں گے، اس مسئلے پر ہمارے سینکڑوں ساتھی آج بھی جیلوں میں ہیں، اس مسئلے پر ہزاروں نوجوان یتیم ہوئے ہیں۔ ہمیں کوئی اس پرواہ نہیں ہے، ہمیں اپنے شہیدوں کی شہادت پر فخر ہے، ہمیں اپنے اسیروں کی استقامت پر۔ اصحاب رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے ان جیسا ایمان لاؤ گے پھر ذات یافتہ ہو گے۔ اور میں حیران ہوتا ہوں سامعین محترم کہ دنیا کا ایک اس ہے کہ آپ کو جس سے محبت ہے اس کے دوستوں سے محبت ہو، آپ کو اگر کسی باپ سے محبت ہے تو اس کی اولاد سے بھی محبت ہونی چاہیے، آپ کو کسی استاد سے محبت ہے اس کے شاگردوں سے محبت ہونی چاہیے۔ اور یہی وہ نقطہ ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، فرمایا اللہ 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 فی اصحابی۔ خدا کی قسم جب میں یہ حدیث پڑھتا ہوں میں رونگ سے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں تمہیں خدا کا واسطہ ہے، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، میں اپنے صحابہ کے بارے میں تمہیں خدا کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، لا تتخذوہم غرضا من بعدی، میرے جانے کے بعد میرے صحابہ کو طعن و تشنیع کا نشانہ نہ بنانا۔ ظالموں کچھ تو پیغمبر کی باتوں کا حیا کرو، رسول اللہ کتنے درد سے فرما رہے ہیں، اور تمہیں خدا کا واسطہ ہے میں صحابہ کے بارے میں چپ رہنا، تمہیں خدا کا واسطہ ہے میرے صحابہ کے بارے میں لعنت ملامت نہ کرنا، تمہیں خدا کا واسطہ ہے میرے صحابہ پر طعن و تشنیع نہ کرنا۔ فمن احبہم فبحبی احبہم، فرمایا میرے صحابہ سے وہی محبت کرے گا جس کے دل میں محمد کی محبت ہے۔ فمن ابغضہم فبغضی ابغضہم، میرے صحابہ سے جس کے دل میں حقیقت میں میرا بغض ہے۔ یاد رکھو صحابہ سے محبت وہی کرتا ہے جس کے دل میں رسول اللہ کی محبت ہے۔ ہم صحابہ صحابہ کیوں کرتے ہیں، ہم اور ان کی بات اس لیے کرتے ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ ابو قحافہ کون، اس کا بیٹا کون، میں کیا جانوں خطاب کون، اس کا بیٹا کون۔ اور اگر آج عمر فاروق کے جوتے بھی میرے سر کے تاج ہیں، آج ابو بکر صدیق کے جوتوں کو لگنے والی خاک میری آنکھوں کا سرما ہے، آج عفان کے بیٹے اگر عثمان غنی کا نام لینا میں اپنا ایمان سمجھتا ہوں، تو اس لیے کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، ان کی عظمت ہی اس لیے کہ رسول اللہ کے صحابہ ہیں۔ اور میں ان ظالموں سے کہتا ہوں، ظالموں تم دن رات کے 24 گھنٹوں میں بتاؤ فرعون پر کتنی لامتیں کرتے ہو، امان شدال پر کتنی لامتیں کرتے ہو، ابو لہب پر، ابو جہل پر کتنی لانتیں کرتے ہو، اور تمہیں لعنت کرنے کے لیے رسول اللہ کے صحابہ ملے؟ تم اس لیے لعنت کرتے ہو کہ وہ رسول اللہ کے صحابہ تھے؟ جو رسول اللہ کے صحابہ نہیں دشمن تھے ان پہ تو لعنت نہیں کرتے ہو، جن کا ذکر قرآن میں آیا ان پہ تو لعنت نہیں کرتے ہو، اور تمہیں لعنت کرنے کے لیے صحابہ ملے؟ اس لیے کہ تمہیں تکلیف اصل رسول اللہ سے ہے، تمہیں تکلیف یہ ہے کہ یہ رسول اللہ کے ساتھ کیوں مل گئے، ان کے ہاتھوں سے اسلام غالب کیوں آ گیا، یہی تکلیف ان کے آباؤ اجداد عبداللہ بن سبا اور عبداللہ بن ابئی کو تھی، یہی تکلیف اس کی اولاد میں آج وراثتاً چلی آ رہی ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، مجھ سے محبت کرنے والا صحابہ سے محبت کرے گا، جس کے دل میں میرا بغض ہے در حقیقت اس کے دل میں صحابہ کا بغض ہے۔ اور پھر آئیے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ واقعہ بڑی بڑی کتابوں میں موجود ہے، تعلم دیوبند کے مفتی اعظم حضرت مفتی محمود گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ سے اس پر کتاب جب ان کے خدمت میں پیش کیا گیا جو مولانا منظور احمد نعمانی رحمۃ اللہ نے لکھا تھا، اس استفتاح میں انہوں نے یہی پوچھا کہ صحابہ کرام کے بارے میں جو سب کرتا ہے، گالی دیتا ہے، توہین کرتا ہے، ان پہ لعنت ملامت کرتا ہے،
اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. مفتی محمود گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے جب فتویٰ دیا کہ یہ لوگ کافر ہیں, قرآن و حدیث کے دلائل دیے, تو ساتھ ایک واقعہ نقل کیا جو واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مسجد نبوی میں درس حدیث دے رہے تھے. وقت کا خلیفہ پرتگال سے لے کر چین کی دیواروں تک جس کی حکومت تھی, خلیفہ ہارون الرشید آ رہا ہے, مسجد نبوی میں آیا. امام مالک اپنے درس حدیث میں مصروف ہیں, اس نے دو رکعتیں پڑھی, حضور کی قبر مبارک پر جا کر سلام پڑھا, امام مالک کی مجلس میں آ کر بیٹھ گیا. جب مجلس برخاست ہوئی تو ہارون الرشید نے کہا کہ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. امام مالک نے فرمایا پوچھو کیا سوال ہے. کہنے لگا حل من سب اصحاب رسول اللہ فل فی حقن, کیا جو شخص صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین پر سب کرتا ہے, صحابہ کی توہین کرتا ہے, کیا سرکاری بیت المال میں سرکاری خزانے میں اس کا کوئی حق ہے؟ کیا بیمار ہو تو علاج کرایا جا سکتا ہے؟ کیا بے روزگار ہو تو اس کو روزگار دیا جا سکتا ہے؟ کیا مر جائے تو سرکاری خزانے سے اس کا کفن تفن ہو سکتا ہے؟ امام مالک نے فرمایا ہرگز نہیں. ہارون الرشید حیران ہو گیا, اس نے کہا کیا وہ مسلمانوں کے طبقے سے نکل گیا؟ آپ نے فرمایا اس کا مسلمانوں کے طبقے سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہارون الرشید نے کہا بس ایک بات ارشاد فرما دیجیے, من اين تقول, آپ کے اس فتوے کی بنیاد کیا ہے کہ جو صحابہ کو گالی دیتا ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے, آپ کے فتوے کی بنیاد کیا ہے؟ تو امام مالک نے فوراً قرآن کی آیت پڑھی, لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ. آپ نے فرمایا دیکھو سورہ فتح کی آخری آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام کی مثال ایک کھیتی کی سی ہے, جو ایک وقت ہوتا ہے اس کی نرم و نازک کومپل باہر نکلتی ہے, اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ کھیتی مضبوط ہو جاتی ہے, وہ درخت اپنے تنے پہ کھڑا ہو جاتا ہے, پھل لاتا ہے, پھول لاتا ہے. یہ وہ بزرا اپنی پکی اور تیار کھیتی کو دیکھ کر کاشتکار خوش ہوتا ہے, صحابہ کو دیکھ کر نبی خوش ہے. لِيَغِيظَ الْكُفَّار, فرمایا صحابہ کو دیکھ کر جس کے سینے میں غیظ و غضب پیدا ہو رہا ہے, یہ سینہ کافر کا سینہ ہے, کسی مومن کا سینہ نہیں. تو دیکھیے قرآن پاک کی آیت پر نظر ڈالیے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جس آیت کو دلیل بنایا, لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّار, جو صحابہ کا غیظ و غضب سینے میں رکھتا ہے وہ کافر ہے. میں نہیں کہہ رہا, مولانا حق نواز شہید نہیں فرما رہے, یہ مولانا یہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, اور امام مالک نے بھی اپنی طرف سے نہیں فرمایا بلکہ اللہ کے قرآن کا حوالہ لگا. وہ سینہ کافر کا سینہ ہے, یہ فیصلہ میرا کسی انسان کا نہیں بلکہ خدا کا فیصلہ ہے, اللہ کا فیصلہ ہے, اور خالق کائنات کے فیصلے کا انکار کون کر سکتا ہے؟ سامعین محترم, جیسے میں نے عرض کیا کہ مجھے اختصار سے آپ نے سوال و جواب بھی کرنا ہے, میں اختصار کے ساتھ گفتگو کر رہا ہوں قرآن و حدیث کے حوالے سے. صحابہ کرام کا مقام کیا ہے؟ ہاں جی, صحابہ کرام وہ جماعت ہے جو امت اور نبوت کے درمیان پل ہیں, امت اور نبوت کے درمیان میں واسطہ ہیں, نبوت کو امت کو نبوت تک پہنچانے والے صحابہ ہیں. حضور سے قرآن لے کر, حضور سے احادیث لے کر, حضور کی سنتیں, حضور کا اٹھنا بیٹھنا جاگنا سونا, آپ کی جلوت خلوت کی ساری زندگی محفوظ کر کے امت کو دینے والے صحابہ ہیں. اگر صحابہ پر اعتماد نہیں ہے تو پھر قرآن پر اعتماد نہیں رہے گا, صحابہ پر اعتماد نہیں ہوگا, حدیث پر اعتماد نہیں رہے گا. اور یہی وجہ ہے جنہوں نے صحابہ سے اعتماد ختم کیا, جن کا ایک تعلق صحابہ سے ٹوٹا, جن کے ہاتھ سے صحابہ کی محبت کا رشتہ نکل گیا, اور جنہوں نے صحابہ کا دامن چھوڑ دیا, آج ان کے سینے میں قرآن بھی نہیں ہے. ہاں ہاں, ہم پوری جرے سے دعویٰ کرتے ہیں, لاؤ کوئی صحابہ کا گستاخ اور صحابہ کا دشمن, وہ کہے کہ میں صحابہ کا دشمن اور گستاخ ہوں, پھر وہ بتائے کہ وہ حافظ قرآن ہے. حافظ قرآن ایک نہیں, الحمدللہ صحابہ کے ماننے والے اور صحابہ کے پیروکار تو لاکھوں کی تعداد میں قاری قرآن حافظ قرآن ہے, مگر دشمن صحابہ حافظ اور قاری نہیں ہو سکتا. بہت مطلب ایسا ہوا, پیسے دے کر لوگوں کو لایا گیا, خرید کر لوگوں کو لایا گیا, سنیوں کو کہا کہ پیسے لے لو, تم کہو کہ جناب ہم صحابہ کے دشمن شیعہ ہیں, ہم حافظ قرآن ہیں. لائے گئے میدان میں, جب ان سے کہا کہ صحابہ سے جانے پر بیزاری کرتے ہو, انہوں نے کہا ہمارا صحابہ سے کوئی تعلق نہیں, ہم صحابہ کے لاتعلقی کا اعلان کرتے ہیں. آپ یقین جانے جب انہوں نے نام لے کر حضرت ابوبکر حضرت عمر حضرت عثمان سے لاتعلقی اور بیزاری کا اعلان کیا, کہا پڑھو سورہ کہف کو, پڑھو سورہ بنی اسرائیل کو, شروع کرو سورہ انبیاء کو, دو ایٹے نہیں پڑے اٹھ کر بھاگ گئے. کہنے لگے اس سے پہلے تو قرآن سینے میں تھا, جیسے صحابہ سے بیزاری کا اعلان کیا قرآن سینے سے نکلنا شروع ہو گیا. صحابہ کرام امت اور نبوت کے درمیان میں واسطہ ہیں, اگر صحابہ پر اعتماد نہیں تو پھر قرآن پر اعتماد کیسے ہو سکتا ہے؟ صحابہ پر اعتماد نہیں تو احادیث پر اعتماد کیسے ہو سکتا ہے؟ صحابہ ہے تو قرآن قرآن ہے, صحابہ ہے تو حدیث حدیث ہے. اور یہی وجہ ہے جنہوں نے صحابہ سے ناتعلقی کی, پھر انہوں نے کہا ہاں جی انہوں نے قرآن بدل دیا ہے, یہ قرآن اصلی قرآن نہیں ہے, اصلی قرآن تو حضرت علی کے پاس تھا, اصلی قرآن تو اماموں کے پاس تھا, اصلی قرآن تو آج گھر میں بارہویں امام کے پاس ہے.
یہ باہر میں امام کا یہ آپریشن خوب ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے کروا دیا. دراصل بات یہ ہے کہ میں نے جب تحقیق کی ان کی کتابوں سے، تو آپ حیران ہوں گے کہ ان کی کتابوں سے عجیب بات ہے، اور ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب حضرت حسن عسکری، دیکھیں یہ جتنی شخصیات ہیں جن کو یہ 11 امام کہتے ہیں، ہمارا دعویٰ ہے یہ سارے کے سارے اہل سنت والجماعت تھے، یہ سارے کے سارے وقت کے ولی تھے، یہ سارے کے سارے اولیاء کرام تھے، یہ سارے کے سارے عظیم لوگ تھے. بعد میں 200 سال ان کی طرف جھوٹی باتیں منسوخ کر دی گئی ہیں، ان کے کردار کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ بالکل اسی طرح جیسے ہمارے ہاں آج کے اولیاء اللہ ہیں اور لوگ جا کر انہیں کے جناب قبروں پر سجدہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ ان کی ساری زندگی، جیسے نبیوں کی قبروں پہ لوگ سجدہ کرتے ہیں، حالانکہ ساری زندگی انبیاء اور اولیاء تو یہی کہتے گئے لا تعبدوا الا اياه، خدا کے سوا کسی کی بات نہ کرو. ہاں جی، ہر ایک نے اپنی آنکھیں کہا ہے یا قوم عبد اللہ مالک من الہ غیر، اے قوم اللہ کی بات کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. تو انبیاء اور اولیاء نے یہی دعوت دی کہ خدا کے علاوہ کسی پوجا نہ کرنا، جہاں لوگوں نے انہی کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا دیا. تو جس طرح وہ بولتے گئے تو لوگوں نے ان کی قبروں کو سجدہ کر ان کو خدا کا شریک بنا لیا. اسی طرح یہ لوگ تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے لے کر حسن عسکری تک، یہ صحابہ کرام کے ساتھ خلفاء راشدین کے مشیر ہیں، وزیر ہیں، اور جناب ان کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں، اور بعد میں جناب ان کو ان کا دشمن بنا دیا گیا اور ان کو ان کا مخالف ثابت کرنے کے لیے جھوٹی روایتیں پھیل لی گئیں. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں سامعین کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیے آپس میں رشتے، قرآن کہتا ہے یہ آپس میں روحاوا بینا ہوں، میں آپس میں شیر و شکر ہیں. جنگ موتا میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی حضرت جبر تیار شہید ہو گئے، ان کی بیوی جو بیوہ ہوئی ان کا نام ہے اسما بنت امیس، حضرت علی کی بھابھی ہیں. حضرت علی نے اپنی بھابھی کا نکاح حضرت ابوبکر صدیق سے کر دیا. ہاں جی، یہ دشمنی کی دلیل ہے کہ بھابھی کا نکاح آپ کسی سے کر رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق 2 سال آپ کی خلافت ہے، آپ جب فوت ہوئے تو حضرت اسما بنت امیس پھر بیوہ ہوئی، تو حضرت علی نے حضرت ابوبکر صدیق کی بیوہ سے خود نکاح کر لیا. کیوں جناب؟ اگر دشمنی ہوتی تو ان کی بیوہ سے نکاح کیا جاتا، ان کے بچوں کی پرورش کی جاتی. پھر حضرت علی کی بیٹی حضرت فاطمہ سے، جن کا نام حضرت ام کلثوم ہے، حضرت حسن حسین کی بہن ہے، جب یہ جوان ہوئی تو حضرت علی نے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت عمر سے کر دیا. ہاں جناب والا،